बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं के एम खालिद ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं खालिद महमूद खालिद। जेल बरो तहरीक, इमरान खान का ये जो एक ख्वाब था वो पूरा होता नज़र नहीं आ रहा और एक ही दिन में इमरान खान को ये एहसास हो गया है कि उन्होंने ये गलत फ़ैसला ले लिया है। इसके असरात यकीनी तौर पे उनको इसका अंदाज़ा तो होगा, लेकिन उन्होंने इसके बारे में सोचा नहीं कि इसके गलत असरात क्या हो सकते हैं। अब देखिए, अब जिन लोगों को आज मुख्तलिफ दूर दराज की जेलों में भेजा गया और उनके ख़िलाफ़ एमपीओ के तहत मुकदमात दर्ज किए गए। एमपीओ के तहत मुकदमात उस वक्त दर्ज होते हैं जब वो तोड़ फोड़ करते हैं और नक्शे अमन के ख़िलाफ़ काम करते हैं। उनको ख़तरा जो है उनका वो बहुत हो जाता है कि वो मुआशरे के लिए बहुत ख़तरनाक हैं। इनके ख़िलाफ़ जो मुकदमात दर्ज हुए, ज़मानत तो इनकी हो जाएगी, जैसा कि आज उन्होंने दूसरे दिन ही ज़मानतों के सिलसिले शुरू कर दिए कि हम जेल भरो तहरीक के मुतहम्मल नहीं हो सकते और जेल में नहीं रह सकते, इसलिए हमारी ज़मानतें की जाएं। अब इसका नुकसान जो होगा आने वाले इंतखाबात में इन सब को होगा। जो उस वक़्त इनके मुखालफिन होंगे वो किसी भी वक्त इनकी ये जो एमपीओ के तहत गिरफ़्तारी है और जो इनके ख़िलाफ़ एफआईआर कटी हैं वो सामने ले आएंगे कि इन्होंने फ़लाँ वक्त में मुल्क दुश्मनी की और ये एक्टिविटीज़ की, तोड़ फोड़ की, नुकसान किए, स्टेट को नुकसान पहुँचाया। उसकी वजह से ये नाअहल भी हो सकते हैं और इलेक्शन से महरूम भी हो सकते हैं। इमरान खान ने फ़ैसला तो कर लिया जेल बरो तहरीक का, लेकिन क्या उन्होंने इसके बारे में ये सोचा नहीं कि इंतखाबात में, आने वाले इंतखाबात में वो इन लोगों को कैसे इनका दिफा कर सकेंगे। ये तो इनके ख़िलाफ़ सीधा सीधा मुकदमात बने हैं, वो तो इनके मुखालफिन इस्तेमाल करेंगे इनके ख़िलाफ़ और ये मैदान एक तरह से खुला छोड़ दिया इन्होंने। जो बड़े लीडर गिरफ़्तार हुए उन्होंने, अब वो एक तलवार उनके सर पे लटकती नज़र आ रही है कि वो किस तरीके से आइंदा इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। ये तो हो गई इनकी आइंदा इंतखाबात के हवाले से बातचीत। तो असल मसला ये है कि जेल बरो तहरीक जो है ये सबसे कमज़ोर फ़ैसला जो था अब तक इमरान खान ने लिया वो यही था, क्योंकि सोचते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं। आज इनके कान में कुछ कह दे इमरान खान के कि आप इस तरह इसको करें, तो वो पिछली अपनी तमाम प्लानिंग छोड़ के उस तरफ चल निकलते हैं। यही वजह है कि इन्होंने ये जेल बरो तहरीक का बिला सोचे समझे जो है उसको ऐलान कर दिया और जिस दिन इनको मालूम हुआ कि आज इनको गिरफ़्तारी हो सकती है, इन्होंने उसी दिन ख़िताब करते हुए ये कहा कि कल से जेलें भरी जाएंगी। खुद अपनी ज़मानत करवा ली कि जेल ना जाना पड़े और आवाम को और अपने कायदीन को, जो पार्टी के इस वक्त जिनकी असल ज़रूरत है इनकी पार्टी को, उनको जेलों में भिजवा दिया। अब 15-15 दिन तो कम अज़ कम वो उनके रिमांड हो गए और वो जेल में चले गए। अगर उनकी ज़मानतें हो जाती हैं तो फिर ये भी बयानिया इनके ख़िलाफ़ पड़ेगा कि जेलें ये बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे और ज़ाहिर भी है कि ये लोग जेलों के आदी नहीं हैं और ना ही वहाँ की सहूलतें जो हैं ये बर्दाश्त करने की सकत रखते हैं। इमरान खान जो भी फ़ैसला ले रहे हैं उनको सोच समझ के लेना चाहिए। वो एक पार्टी हैं, बहुत बड़ी पार्टी हैं और अपने क्लेम करते हैं अपने आप को कि वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है, जिसकी जड़ें पूरी तमाम सूबों में हैं, पूरे मुल्क में हैं। ये अलग बात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो भी यही क्लेम करती है कि वो पूरे मुल्क की वाहिद जमात है जो हर जगह पे नुमाइंदगी करती है। और नून लीग भी अब तो ये करना शुरू हो गई थी, लेकिन जो मौजूदा हालात हैं नून लीग के लिए वो साजगार नहीं और आने वाले दिनों में ऐसा महसूस हो रहा है कि वो शायद सिर्फ पंजाब की पार्टी बन के रह जाएं। दूसरा ये कि सदर ममलकत ने जिस तरीके से इंतखाबात का ऐलान कर दिया और इन हालात में अगर इंतखाबात हो जाते हैं सदर ममलकत की इस एडवाइस के बाद, इस हुक्मनामे के बाद,
تو یہ تحریک انصاف کو ایک کھلا میدان مل جائے گا کہ وہ آنے والے انتخابات جو ہیں اس میں اپنی پوزیشن بہتر ثابت کر سکے۔ اپنی اس بہتر پوزیشن کو خراب کرنے کے لیے عمران خان جو کچھ کر رہے ہیں وہ ان کو معلوم نہیں کہ کس کی مشاورت سے وہ ایسا کر رہے ہیں۔ انہیں یہ فیصلے کرنے سے پہلے پوری پارٹی کے جو اہم لیڈر ہیں ان سے مشاورت کرنی چاہیے، اور تھنک ٹینک جو ہیں ان کی پارٹی کے، ان سے رائے لینا چاہیے کہ وہ جو اقدام کر رہے ہیں اس کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں۔ مشکل حالات میں عمران خان نے اپنے آپ کو سنبھالا دیا، اور جس طریقے سے 10 ماہ پہلے ان کی حکومت ختم کی گئی، اس وقت عمران خان کا گراف جو ہے وہ گراؤنڈ لیول پہ تھا، اور یہی لگ رہا تھا کہ اگر یہ مزید حکومت میں رہے تو یہ گراؤنڈ لیول سے بہت نیچے چلا جائے گا ان کا گراف جو ہے پارٹی کا مقبولیت کا۔ لیکن یہ اچانک فیصلہ جو ہوا تھا ان کے خلاف عدم اعتماد جو کامیاب ہوئی تھی، اس نے ان کو بوسٹ کیا، اور ایک دفعہ پھر ان کا گراف اوپر چلا گیا، جو ان کی مسلسل تقریروں اور عوام سے رابطے کی وجہ سے آج تک وہ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ خاص طور پہ جو نگران حکومت بنی وہ بھی اس طرح بنی کہ وہ نون لیگ کی ہی بی ٹیم ہے، اور وہ تمام اقدامات غیر جانبداری سے کرتی نظر نہیں آ رہی، بلکہ وہ تمام فیصلے وہی کر رہی ہے جو نون لیگ کر رہی ہے۔ یہ بھی ایک نیگیٹو پوائنٹ ہے نون لیگ کے لیے، موجودہ حکومت کے لیے اور نگرانوں کے لیے، اور اس کا پلس پوائنٹ بھی عمران خان جو ہے ان کو مل رہا ہے۔ بلا شبہ عمران خان کے پاس پلس پوائنٹ بہت ہیں، لیکن ان کو کیش کرنا ان کے بس میں نظر نہیں آ رہا۔ اب جیل برو تحریک کے جس طریقے سے ضمانتیں کروانے کے لیے درخواستیں جا رہی ہیں، اس سے ان کے جو سیاسی مستقبل کی ساکھ ہے وہ خطرے میں پڑ گئی ہے، ان کو نقصان پہنچا ہے۔ لوگوں کے دلوں میں، عوام کے دلوں میں یہ بات بیٹھ سکتی ہے کہ عمران خان فیصلہ کچھ کرتے ہیں اور عمل درآمد اس پہ نہیں کرتے، یعنی وہ کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں، جو ان کو وقتی طور پہ نظر آتا ہے اسی کو وہ اپنا بیانیہ بنا لیتے ہیں، اور جب اس کے اثرات ان کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ تو انہوں نے خطرناک فیصلہ کیا، تو وہ اس سے یو ٹرن لے لیتے ہیں۔ سب سے زیادہ یو ٹرن عمران خان نے لیے، اور لگ رہا ہے کہ جیل برو تحریک کا یو ٹرن جو ہے وہ بھی آنے والے 1-2 دنوں میں ہو جائے گا۔ لیکن جس طریقے سے سپریم کورٹ کے ایک 9 رکنی بینچ نے سو موٹو نوٹس لے کے خود ہی سماعت کا آغاز بھی کر دیا، اور اس میں ججز جو بھی شامل ہیں اس بینچ میں، اس کے بارے میں بحث کرنا توہین عدالت ہو سکتی ہے۔ ججز قابل احترام ہیں، لیکن جو ماضی دیکھا جائے تو جو فیصلے جس طریقے سے ہوئے، اس کے بعد یہ کہا جا سکتا ہے کہ سو موٹو نوٹس کا کیا نتیجہ ہوگا، کس کو فائدہ ہوگا۔ اگر اسمبلیاں بحال ہو جاتی ہیں جس طریقے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ حالات ڈھونڈے جا رہے ہیں کہ اسمبلیاں توڑنے کی وجوہات کیا تھیں، ظاہر تو کوئی وجوہات نہیں تھیں، نہ ایسے حالات تھے کہ ہنگامی صورتحال تھی، نہ کوئی بلوے ہو رہے تھے، نہ اپوزیشن حکومت کو اس طریقے سے لے رہی تھی کہ اس کو ختم کیا جائے، بلکہ اسمبلی توڑنے کے خلاف اپوزیشن بھی تھی، اور دیکھا جائے تو اس وقت کی جو حکومت تھی پرویز الہی کی، وہ بھی یہی چاہتی تھی کہ اسمبلیاں نہ توڑیاں جائیں، لیکن فرد واحد کو خوش کرنے کے لیے یہ اسمبلیاں توڑی گئیں، جس کا نتیجہ اب آئینی بحران کی صورت میں سامنے آ رہا ہے۔ گورنر کہتے ہیں جی میں نے اسمبلیاں نہیں توڑیں، بلکہ جو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے اسمبلی کی ڈیزالو کرنے کا، وہ اس کو پورا ہونے کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوا، یعنی وہ کہتے ہیں میں نے اسمبلیاں نہیں توڑیں تو پھر وہ الیکشن کا اعلان کیوں کریں۔ یہ ایک نئی بحث ہے جس کا صدر مملکت نے نوٹس لیا، اور انہوں نے ایک آرڈر جاری کیا کہ 9 اپریل کو پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں کے انتخابات ہوں گے۔ حالانکہ صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کے حوالے سے ان کی طرف سے اس طرح کے احکامات بظاہر نظر نہیں آتے، یہ بھی چیلنج ہو جائیں گے یا ہو گئے تو بہت سی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں آئین کے متصادم۔
اب جس طریقے سے الیکشن کمشنر نے صدر مملکت کے ان احکامات کو ہوا میں اڑا دیا. صدر مملکت ایک سپریم ادارہ ہیں، ان کے احکامات کو نہ ماننا یہ ان کی اپنی توہین ہے. یعنی صدر مملکت کی اتنی بھی حیثیت نہیں کہ وہ کسی ادارے پہ اپنا حکم چلا سکیں. یہ سب اسی کا نتیجہ ہے جو عمران خان نے غلط فیصلے لیے اور آئین کو اپنے گھر کی لانڈی قرار دیتے ہوئے صدر مملکت سے بھی ایسے فیصلے کروائے جو بظاہر ملک کے مفاد میں نہیں، آئین کے منافی ہیں، اور اس کے بحرانی کیفیات جو ہیں وہ بہت زیادہ نظر آ رہے ہیں. اللہ کرے کہ جو کیفیت اس وقت ہے بحران کی وہ دور ہو جائے، اور جو تصادم کی راہ نظر آ رہی ہے آئینی اداروں میں وہ نہ ہو. اگر یہ ہو گئی تو شاید کچھ اور نظر آنے شروع ہو جائے گا، جس کے بارے میں جو کہا جا رہا ہے کہ وہ کوئی منصوبہ بندی نہیں کر رہے، لیکن وہ یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ اگر ایسا ہو جائے تو کیا ہوگا. یعنی جس گاؤں میں جانا نہیں اس کا راستہ کیوں پوچھنا. اگر انہوں نے سے میرا مراد آپ سمجھ لیجئے، ملک میں جو جمہوری نظام کو ختم نہیں کرنا تو پھر ایسی دلیلیں لینا کہ اگر ایسا ہو جائے تو کیا ہوگا، یہ میرے سورسز مجھے بتا رہے ہیں کہ وہاں سے ایسے سوالات پوچھے گئے.